کنی. آپ کے ہاتھ سے کھا رہی ہے لیکن ماشاء اللہ جو ہے نا ہماری کیملا کا پیار دیکھیں عبد المنان کے جو ہے نا ہاتھ پہ دانا کھا رہی ہے عبد المنان نے اپنی کیملا کو جو ہے نا چین کر لیا ہاتھوں پہ ٹیم کر لیا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ادھر سے جو ہے نا یہ بینٹن کو جو ہے نا فکر لگی ہوئی ہے کہ پہلے مجھے دانا کھلاتا تھا کیونکہ ایکس ویڈیو میں جا کر آپ دیکھو گے نا تو بینٹن کے ساتھ جو ہے نا میرا پیار یلو آ گیا تھا اور یہ ماشاء اللہ جو ہے نا ہمارا ڈائمنڈ فیملی ہے اچھا رنگ پرس ڈائمنڈ یہ عبد المنان کے رنگ پرس جو ہے نا ڈائمنڈ کے ہیں تو ماشاء اللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہاں یہ والی جو عبد المنان کے ہاتھ سے جو ہے نا کھانا کھا رہی تھی نا دانا کھا رہی تھی کیملا ماشاء اللہ اس کے انڈے ہمارے پاس موجود ہیں اویل ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ عن قریب ان کے بچے نکلوائیں گے ان شاء اللہ اللہ کے فضل و کرم سے تو آج ہم نے جو ہے نا اپنا شوق پورا کیا ہے ویورز رنگس ڈالے انہیں کہتے ہیں کہ شوق کا کوئی مل کا مل نہیں ہوتا وہ رہنے دو وہیں پڑے رہنے دو وہ یہ کیملا کے نہیں یہ پلاسٹک کے انڈے ہیں یہ میں نے بیٹا اس لیے رکھے ہیں کہ تاکہ کوئی نہیں انہیں لڑنے دو انہیں لڑنے دو یہ دیکھیں یہ آج ہم نے جو ہے نا نیا کام کیا ہے کہ چندو مندو اور بینڈن وغیرہ جتنے بھی ہیں نا سارے ہی اس میں ہم نے شامل کر دیے تو یہ ان کو جو ہے نا یہ ڈائمنڈ یہ اس کو ماریں گے یہ اس کو مار دیں گے کیونکہ دوسرے جو ہے نا ادھر گیا تھا وہ والا دروازہ کھول دو کیونکہ یہ والا جو ہے نا یہ مرغا ہے تو بینٹن نے جو ہے نا اس کی اچھی خاصی پٹائی کرنی تھی بقیہ بچے جو ہیں وہ تو چھپ گئے ہیں کوئی ادھر چھپ گیا ہے تو یہ میں لے کر آیا تھا پلاسٹک کے انڈا اس لیے تاکہ جو ہے نا مرغی کڑک بیٹھ جائے کس کی لالا اس کی لالا وہ پھنسی ہوئی ہے یہ آپ نے بند کر دی نا تو چل میں ادھر پھر نکال دوں چلے آ جائے وہ کھلا رہنے دو ہیں وہ دیکھیں وہ لیلا جو ہے نا وہ لیلا یہ لیلا ہے ہماری اس مجنو کی لیلا ہے ماشاء اللہ تو یہ میرا چارلس ماشاء اللہ چارلس دیکھیں اور یہ میری ڈیانا وہ ہے کیملا اور یہ الزبتھ ساس کو ہر کوئی جو ہوتا ہے نا وہ نکر پہ لگا کے رکھتا ہے تو ان میں بھی دو حرکتیں جو ہیں نا وہ آئی ہوئی ہیں تو ابھی بس ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی ہم نے جو ہے نا یہ ہمارے جو چھندو مندو ہیں نا یہ آج دیکھیں آپ کو مت وہ پکڑ کے لا جو لڑا ہے ہاں یہ والا یہ دیکھیں اس کی ویڈیو بھی آپ کو نظر آ جائے گی ہاں یہ پکڑ شاباش یہ دیکھیں یہ دونوں جو ہیں نا بچے آج لڑے ہیں یہ والا اور یہ چھوڑ دے تو آج میں نے یہ سوچا کہ ان بچوں کو جو آپس میں ہے نا میں وہ نکیل ڈال دوں گا تو نکیل ڈالنے کے بعد جو ہے نا یہ کم از کم جو ہے نا چٹکی کاٹنے کے قابل نہیں رہیں گے پھر تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو نکیل ڈال کے دکھائیں گے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی یہ میری سیما چودھری ایک کیا ہوگا چلیں ٹھیک ہے ویورز انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے تاکہ آپ کو جو ہے نا نکیل ڈال کے بچے دکھائیں گے تاکہ اس لیے نکیل ڈالی جاتی ہے وہ پھر کیوں ڈالی جاتی ہے وہ والی تفصیل بھی نا یہاں سے نہیں پکڑتے ہاں ٹانگوں سے پکڑا نا ٹانگوں سے ٹھیک ہے
باقی جو ہے نا پروں سے یہ اب ٹھیک ہوگی نا, پروں سے نہیں پکڑتے, پروں سے پکڑنے سے پھر پار ٹوٹ جاتے ہیں. اس طرح ٹانگوں سے پکڑ لیا یا سیدھا رکھو اس کو. یہ ان کے لاڈلے ہیں, ہم نے تو ان کو ایسے رکھا ہوا جیسے ہمارے ہی ہیں نا. ایک ماں جو ہے نا اپنے بچوں کو رکھتی ہے نا, فیملی ممبرز ہیں یہ تو ہمارے. یہ بھی ہماری فیملی ہے, یہ ہماری ڈائمنڈ فیملی ہے, مکمل ہی ہے نا. ساس سسر بہو جو ہے نا یہ اکٹھے کیے ہوئے ہم نے. اور یہ میری ڈکی ڈک, چھوڑ دے. چلیں ٹھیک ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ نکیل کیوں ڈالی جاتی ہے اور کس لیے ڈالی جاتی ہے. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تھک کے اوکے, اللہ حافظ.